دیا بہت زیادہ وہاں گئے ہیں ان سب نے جا کے کہا پریشان نہیں ہونا تیاری کرو جہیز جانے اور ہم جا گورنمنٹ نے بھی کہا ہے سنی بھرا بھی گئے انہوں نے کہا جہیز دی پرواہ نہ کرے تسی تیاری کرو سڑ گیا تو کی ہو جا جہیز اسی دس ہے ایک آگ لگی تھی شام غریبا یا خیمے تھے محمد کی بیٹیوں کے جہیز جل رہا تھا حسین کی بیٹی کا لوٹنے والا تھا مسلمان جو کلمہ پڑھنے والا اللہ کو سلامت رکھے اگر قتل حسین پہ بات ختم ہو جاتی ہم یوں نہ روتے اصل میں ہمیں رلا گئی ہے شام بہت پیارا مزید تب مرید آشم پڑھ رہے تھے بڑی عبادت ہوئی الحمدللہ میں خود بڑا اس پہ معذور ہوا ہوں کہ آپ سارے اس طرح رو رہے ہیں حسین کو لیکن ایک درد میرے سینے میں آ گیا ہے بس نہیں پڑھ کے میرا حصہ ہو جائے گا شام نے رلایا حجت خدا امام وقت امام زمانہ سید و ساجدین کربلا کے بعد شام سے واپس آئے نا کسی نے پوچھا تھا زیادہ تکلیف کہاں آئی جہاں جنازے تھے وہ نہیں فرمایا فرمایا شام چلو بس بھائی میں فکر رضا فکر ہے نا سارے مجمع سمجھ سے جیڑا شہید خیمے چ نکلیا ہے نا جیڑا شہید نکلیا ہے وہ سجاد نال الگ ودا کیتا ہے دو وجوہات ایک امام وقت ہے بعد میں دوسرا وارث حسین ہے سجاد جس ویلے اکبر آیا ہے نا اللہ ہائے قبول کرے میں پڑھ لوں ان شاء اللہ میں اپنے کان پڑھنا چاہتا ہوں دوسرا جیڑے اکبر آیا نا شہزادے علی اکبر سجاد دے خیمے اول سجاد خش چل ان سیرے ان پیروں والے پاس اکبر بیٹھا ہے بی بی فرمایا جگاواں نہیں جگہ نہیں پیروں والے بیٹھ کے نہ تلیاں چاہیے بہت سے دے دے کے پیارا صدق تھی وہاں انہاں تلیاں تو جنہ کرنے نہ پاند ہزار انہاں تلیاں امن دی پلیاں وچ آ لگ سن ظلم دے خارے تے تو پیدل پاند کر ویسے نشامی گل پا تو کان دے بھارے تیڑی پھوپیاں وی تیڑے نال حسین حسی شام والا سید آدھا جیڑا بندہ نہیں ہونا ماتم نہ کرو تو میں کیوں خیرات رہیے سجاد ہی تو گل کیتی ہے آنکھ امام دی کھل لیے اکبر کی دے فرمایا مقتل اکبر تیار ہے ہاں رو کے سجاد پہ عدل ہے سوکھا سفر شہاد بند اوکھا شام دے رہا دا ذرا شام بازار چاہ دیکھیں تو حال غریب پھرا اللہ ہائے قبول کرے اللہ ہائے قبول کرے شام نے رلایا ہے ہمارا جگر شام زخمی کر گیا قتل حسین پہ اگر لوگ رک جاتے ہم یوں بیٹیاں لے کے نہ روتے قتل حسین کے بعد ظلم ہو گئے علامہ ناصر عباس شہید تو ایسے پڑھا کرتے تھے کہ حسین کے قتل تک ظلم ہوا ہے قتل حسین تک امت نے ظلم کیا ہے وہ فرماتے تھے قتل حسین کے بعد امت نے بے غیرتی کی نہیں سمجھا مجمع بابا فقط دو روایتیں جلدی کے ساتھ میں سادات سے معافی مانگوں گا تھوڑی سی سخت ہے لیکن میں پردے سے پڑھوں گا میں نے سچ کبھی نہیں پڑھا قتل حسین کے بعد جو پہلا کام ہوا ہے نا وہ جنازوں کو لوٹا گیا اٹھا گیا ہے فطرت ہے انسان کی تھکنا قتل حسین کے بعد پہلا کام مسلمانوں نے جنازوں کو لوٹا حسین کا جنازہ بادشاہ کا سمجھ کے ڈھیر سارے لوٹنے والے آئے امامہ ملک مالک بن نصر لے گیا نلین زبیدی لے گیا کمر بند جمال لے گیا ایک کتا ہے جس کا نام ہے بجدل ابن سلیم یہ ظالم اس وقت آیا جب حسین کا جنازہ لٹ چکا تھا اس نے آ کے دیکھا تو دائیں ہاتھ میں انگوٹھی تھی اس نے غور کیا انگوٹھی سلمان سے قیمتی ہے اس نے آ کے زور لگایا اتری نہیں مجلس سمجھنے کا نام ہوتا ہے بزرگ جو بیٹھے ہو کیوں نہیں اتری وہ یہ انگوٹھی بھی بندہ سے یہ زیادہ پہنے تو وہ اتر جاتی ہے یہ شفیر کی کیوں نہیں اتری اتنا ورم آ گیا تھا ہاتھوں پہ اتنا زخمی ہاتھ تھا بطول کے بیٹے کا چار مرتبہ کمینہ زور لگاتا رہا نہیں اتری ہو معافی معافی دینا پھر اس کمینے میں سہرال خنجر ڈھونڈا یہ کہ آیا جنازہ حسین پہ نیچے رکھا ہاتھ اوپر ماری ضربے بقیہ میں زلزلہ آیا ہاتھ نیچے ریت تھی ضربے لگی تو ہاتھ ریت میں دھنسنے لگیا کتاب کا فکر ہے پھر اس کمینے نے پتھر ڈھونڈا پتھر پہ حسین کا ہاتھ رکھا پھر ماری ضربے اکیلی انگوٹھی نہیں انگلی بھی رہ گیا بارہ محرم زینب عالیہ جنازے پہ آئی پہلا سوال تیری انگلی کہاں ہے
اشارہ ادھر سے گھوڑوں کی ٹاپ پہ تیز ہوئی شبیر میں کروٹ بدلی